बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं ईसा नकवी। आज हफ्ता 30 अगस्त है और इस वक्त सूबा पंजाब को अपनी तारीख के बदतरीन सैलाब का सामना है और दो चीज़ें ऐसी हैं जिन पर सबसे ज़्यादा बात हो रही है। ज़ाहिर है कि एक तो सैलाब का मामला, उससे हटकर मैं बात कर रहा हूँ। दो चीज़ें हैं जिन पर सबसे ज़्यादा बात हो रही है। एक है मरीम नवाज़ साहिबा इस दौरान क्या कर रही हैं, मरीम नवाज़ साहिबा की एक्टिविटीज़ क्या हैं, तो उसके ऊपर बहुत बहस हो रही है। दूसरा मामला है अलीम खान साहब, वफाकी वज़ीर हैं, बड़े पावरफुल वफाकी वज़ीर हैं। एक छोटी सी पार्टी, इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी, जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को तोड़ कर बनाई गई और ये दावे किए गए कि ये तकदीर बदल देगी, ये पाकिस्तान में स्टेबिलिटी लेकर आएगी, इस्तेहकाम लाएगी, उसके रहनुमा हैं। और इतनी छोटी पार्टी होने के बावजूद एक बहुत ही पावरफुल मिनिस्टर हैं। उनकी जो पार्क व्यू सोसाइटी है उसके ऊपर बहुत बात हो रही है और कुछ बहुत ही दिलचस्प हुआ है। वो ज़मीन जिसके ऊपर कब्ज़ा कर लिया गया था, दरिया ने अपनी ज़मीन का कब्ज़ा छुड़वा लिया अलीम खान साहब से, और वो एनओसी जो पंजाब हुकूमत ने जारी किया था, असदुल्ला खान साहब ने उसके हवाले से बड़ी एक ज़बरदस्त वीडियो की है, कुछ तफसीलात सामने रखी हैं कि मरीम नवाज़ साहिबा की जब 2024 में हुकूमत कायम हुई तो आगाज़ के ही दिनों में, यानी पहले 10 दिनों में, 24 फरवरी को गालिबन वो वज़ीर आला बनी और विद इन 10 डेज़ और 8 डेज़, यानी कि एक हफ़्ते के अंदर अंदर को 3 या 4 मार्च को एनओसी, नो ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेट जारी किया गया अलीम खान साहब की जो ये सोसाइटी है उसको रूडा की तरफ से, और जो दीगर महकमे हैं उनकी जानिब से उसको नो ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेट जो है वो जारी कर दिया गया। वो जो नो ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेट है वो बड़े दिलचस्प अंदाज में मनसूख हो गया है, कैंसिल हो गया है। बड़ा दावा किया है हुकूमत ने, नून लीग की हुकूमत ने, कि कार्रवाई होगी। और सबसे अहम और दिलचस्प पहलू इस सारी कहानी का ये है कि जो केस है, जो मुकदमा है, ये सबसे ख़तरनाक जज के सामने लग गया। और वो जज 26वीं आईनी तरमीम वाला जज नहीं है। अगर अलीम खान साहब का मुकदमा, अलीम खान साहब का मुद्दा किसी ऐसे जज के सामने जाता जो 26वीं आईनी तरमीम के बाद ज़ेरे बार है या ज़ेरे दाम आ चुका है, तो शायद वो फ़ैसला जो है वो अलीम खान साहब के हक़ में होता। लेकिन जिस जज ने फ़ैसला सुनाया है वो जज किसी की नहीं सुनता। वो जज बहुत ख़तरनाक है। बड़ी ही दिलचस्प कहानी है। दो चीज़ें मैं आपको सुनवाऊँगा। एक तो मुसद्दिक मलिक साहब ने जो दावा किया, जो मुझे नहीं लगता कि पूरा होगा, अलबत्ता ये उनका दावा ज़ाहिर है कि एक बड़ा इंपॉर्टेंट है, और अगर वो ये कर गुज़रे या उनकी ये हुकूमत कर गुज़रे तो वो चाहे फॉर्म 45 की हुकूमत है, चाहे फॉर्म 47 की हुकूमत है, क्रेडिट जो है वो उनका बनेगा अगर वो ये कर गुजरे, और बड़ी अच्छी बात होगी कि वो ये कर गुजरे। दूसरा, कुछ दावे मैं आपको सुनवाऊंगा अलीम खान साहब के, जो अलीम खान साहब करने का मंसूबा बना चुके थे। कुछ उन्होंने गुफ्तगू इमरान खान के मुतल्लिक की थी, और फिर हम बात करेंगे कि ये दरिया जो है, इस दरिया ने क्या किया है, इसने किस तरीके से ज़मीन का कब्ज़ा छुड़वाया और वो मंसूबा जो बनाया गया था उसको कैसे खाक में मिलाया। लेकिन आगाज़ में ज़रा इसकी तमहीद को जो है वो बांधते हुए मैं आपको बताऊं कि कोरोना जब आया था दुनिया में और पूरी दुनिया स्टैंड स्टिल पर आ गई थी, लॉकडाउन लग गया था, कमर्शियल एक्टिविटीज़ रुक गई थी, डोमेस्टिक एक्टिविटीज़ भी हॉल्ट हो गई थी, इंडस्ट्रियल एक्टिविटीज़ जो हैं वो भी रुक गई थी, जहाज़ उड़ना बंद हो गए थे, इंटरसिटी ट्रैवल बंद हो गया था, लोग अपने घरों में महसूर हो गए थे, कारखाने बंद हो गए थे, गाड़ियाँ चलना बंद हो गई थी। ये वो वक्त है, ज़ाहिर है कि इस्लामाबाद में भी लॉकडाउन की कैफियत थी, और उन दिनों ये मैं मई, अराउंड मई जून जो है उसकी बात कर रहा हूँ, एग्जैक्ट डेट मुझे याद नहीं, लेकिन ये वो वक्त था कि जाहिर है कि जब कंप्लीट लॉकडाउन की कैफियत थी। रोड्स के ऊपर आप आते थे तो पुलिस ये नाके आपको रोक लिया जाता था, शनाख्त तलब की जाती थी, आपको जाने की इजाज़त नहीं होती थी। मैं उन दिनों एक इंटरनेशनल इंग्लिश न्यूज़ चैनल है इंडस, मैं उसका ब्यूरो चीफ था, तो जाहिर है कि हमें ख़बर के शोबे से वाबस्ता होने की वजह से हमें इजाज़त होती थी कि हम आ जा सकते थे। तो फिर उस दौरान सड़कें खाली होती थी, तो कभी कभी जो है वो यूँ समझें कि ड्राइव पे भी निकल जाया करते थे। तो मैंने जो मारगला रोड इस्लामाबाद है उस पर तेंदुआ या लेपर्ड, चीता, उसको स्पॉट किया और वो बिल्कुल मारगला रोड के ऊपर मौजूद था। उसके बाद मैंने एक वीडियो की थी जिसमें बहुत ज़्यादा इस हवाले से स्टडी करने के बाद वो वीडियो इस मौजू के मुतल्लिक थी कि जो नेचर है वो रिकैप्चर करती है, रिक्लेम करती है अगर एनक्रोच किया जाए, अगर तजावुज़ात कायम की जाएँ, आप कुदरत से, आप फितरत से, आप नेचर से कुछ छीनने की कोशिश करें या उसके ऊपर तजावुज़ करें, तो वो अपना जो एरिया है उसको रिक्लेम करती है। और फिर उसमें हमने कुछ स्टोरीज़ डिस्कस की थी। एक तो ये कि किस तरीके से ये जो ज़ाहिर है कि मारगला हिल्स हैं, ये एक नेचुरल हैबिटेट है
तेंदुओं की या लेपर्ड्स की, और ज़ाहिर है कि एक कमर्शियल एक्टिविटी की वजह से रेजिडेंस है लोगों के आना जाना है, गाड़ियां हैं, उसकी वजह से वो पहाड़ों के किसी चोटियों के या दूसरी साइड के ऊपर महदूद हो गए हैं। माजी में ज़ाहिर है कि यहाँ पर आते होंगे तो अभी भी कभी कभार जब सुकून का वक्त होता है तो वो यहाँ पर स्पॉट हो जाते हैं। फिर हमने एक खबर डिस्कस की थी कि वीनस इटली के साहिलों के ऊपर 70 साल के बाद वो जो कश्तियाँ जो जहरीला ज़ाहिर है कि जो एमिशंस छोड़ती थी और पोल्यूशन थी पानी की, उसकी वजह से डॉल्फिन्स ने उन साहिलों पर आना छोड़ दिया था। तो कोई 70 साल के बाद डॉल्फिन जो है वो उन साहिलों पर स्पॉट की गई। फिर एक बीबीसी ने बड़ी मशहूर स्टोरी की थी, गालिबन इंडिया में हिमाचल प्रदेश के किसी गांव की, के वहाँ के जो मकीन है, वहाँ के जो बासी हैं, वो एक दिन सुबह सोकर उठे और अपनी छतों पर खड़े होकर उन्होंने एक अजीब नज़ारा देखा कि उनके गांव से 270 किलोमीटर दूर जो हिमालय के पहाड़ थे वो उनको अपने घर की छतों से नज़र आ रहे थे। और फिर बीबीसी ने एक उस गांव के सबसे बूढ़े शख्स का इंटरव्यू किया और उस बूढ़े शख्स ने बताया कि उसने खुद तो नहीं लेकिन बचपन में अपने दादा से ये सुना था कि उसके दादा ने अपने बचपन में या अपनी जवानी के वक्त में अपने घरों की छतों पर खड़े होकर यहाँ से पहाड़ियाँ देखा करते थे। वो कहते थे कि वो बूढ़ा शख्स कहता है कि हम समझते थे कि सिर्फ किस्से कहानियाँ हैं, झूठ बोलते हैं दादाजी, लेकिन आज जब नेचर ने खुद को कैप्चर किया और हील करना शुरू किया, कमर्शियल एक्टिविटी रुक गई, जो इंडस्ट्रियल एक्टिविटी है, जहाज़ उड़ना बंद हो गए, धुआं जो है वो, तो फ़िज़ा साफ़ हुई, ओजोन की लेयर ने खुद को रिपेयर करना शुरू किया और वो मंज़र जो कभी किसी ने शायद 100 साल में नहीं देखा था, तो वो पहाड़ का मंज़र जो है वो उस गांव के बासियों ने अपनी छतों पर खड़े होकर देखा। बहरहाल जो नेचर है उसका एक रूल है और उस फिनोमेना ने अब हमें भरपूर तरीके से बताया है, अपनी मौजूदगी का एहसास दिलाया है। तो वो दरियाई ज़मीन जिसके ऊपर गैर कानूनी तामीरात जो है वो की गई, ज़ाहिर है कि जो लोग गांव देहात से या जो दरियाई ज़मीनें हैं उनसे वाकिफ़ हैं, उनको मालूम है कि ऐसी ज़मीनें, इनका रेट बहुत कम होता है और इनका अगर आप पट्टे पे या ठेके पे, मुस्ताजरी पे ये ज़मीन उठाते हैं तो वो भी आपको बहुत सस्ती मिलती है। उसकी वजह ये है कि उसमें एक फ़सल जो है वो उगती है सर्दियों के मौसम की, गर्मियों के मौसम में वहाँ पर क्योंकि पानी होता है, दरिया का जो पार्ट है वो पूरा का पूरा भर जाता है, लिहाजा उन ज़मीनों को जो है वो ज़ाहिर है कि फिर लोगों की मलकियती ज़मीनें होती हैं। दरिया अपना रुख रास्ता भी तब्दील करता है, कभी उसका बहाव किसी जानिब होता है, कभी पानी ज़्यादा आता है, कभी पानी कम होता है। तो ज़ाहिर है कि दरिया के सुकड़ने और फैलने का अमल जो है वो सदियों से, साल हर साल से चलता आ रहा है। और अगर दरियाए सिंध की तारीख़ को पढ़ें या इसका जो इंडस रिवर सिस्टम है उसको पढ़ें तो आपको मालूम है कि ये करोड़ों साल पुराना, 4-5 करोड़ साल पुराना जो दरिया है, इसके ट्रेसेस मौजूद हैं और लगभग 1 करोड़ 80 लाख साल से ये इसी धारे पे, इसी रूट पे कमोबेश जो है वो बह रहा है और इसके ट्रेसेस मौजूद हैं। और इंडस वाटर सिविलाइजेशन जो है वो इसके किनारे आबाद हुई है। और जाहिर है कि इंसानी तमद्दुन की तारीख़ हमें बताती है कि लोग अपने घर जो हैं वो दरिया के किनारे बनाते हैं और जब वो सहरा में रहते हैं तो खैमे लगाते हैं, तो बड़े बड़े शहर आबाद हैं। अब एक बड़ी बहस है कि रूडा इमरान खान के दौर में वहाँ पर ये हो रहा था, फलां हो रहा था, लेकिन फैक्ट ऑफ द मैटर इज़ कि इस सारे मामले में NOC जो है वो बिलाखिर आकर जो है वो मरीम नवाज साहिबा की हुकूमत में जारी हुआ। अब इमरान खान का एग्जैक्ट मंसूबा तहरीक इंसाफ कह रही है कि ये नहीं था, कुछ और था, और एक लंबी बहस है। लेकिन अलीम खान साहब जो हैं वो कुछ दावे कर रहे थे और वो जो दावे हैं वो मैं आपको सुनवाता हूँ और उसमें आपको ज़ाहिर है कि कुछ ऐसी चीज़ें भी नज़र आएंगी जो गरीब गुरबा के लिए नहीं होती, यानी कि गरीब गुरबा जो हैं उनके लिए नहीं बल्कि अशराफिया के लिए, प्रेस्टीज ब्लॉक की बातें। ये जो पार्क व्यू सोसाइटी है ना, इसके ब्लॉक्स बड़े इंटरेस्टिंग हैं। सिल्वर ब्लॉक, पर्ल ब्लॉक, मोती वाला यानी कि ब्लॉक जो है ना, प्लैटिनम, टोपाज, मुख्तलिफ जो कीमती से कीमती धातें हो सकती हैं या जो नग हो सकते हैं, जो पत्थर हो सकते हैं, उनके नामों पर है। डायमंड ब्लॉक है, एग्जीक्यूटिव ब्लॉक है, ओवरसीज़ ब्लॉक है, जैस्मीन ब्लॉक, और फिर बात हो रही थी एक प्रेस्टीज ब्लॉक की। अलीम खान साहब दावा क्या कर रहे थे, कुछ बातें जो वो बता रहे थे, उस पर आने से पहले मैं आपको सुनवा देता हूँ मुसद्दिक मलिक साहब जो हुकूमत की तरफ से बता रहे हैं कि क्या होगा। ज़रा ये क्विकली सुनिए। रुक गया, इनफ इज इनफ। ये वजीर आजम भी कह चुके हैं कि कोई रियासत से ज्यादा ताकतवर नहीं है, और इस साल में आपको नजर आ जाएगा। ये सब लोग जो अपने आप को ताकतवर समझते हैं ताकतवर, अल्लाह इनकी ताकत में भी इजाफा करे
اللہ ان کی دولت میں بھی اضافہ کرے، مگر غریب کو برباد کریں گے تو ریاست آڑے آ جائے گی، اور غریب کو برباد کر رہے ہیں اور ریاست اب آڑے آئے گی۔ اب دیکھیں گے کون زیادہ طاقتور ہے، ریاست یا یہ چند سیٹھ۔ تو یہ تمام انلیگل تجاوزات، یہ تمام انلیگل ہوٹل، یہ تمام انلیگل جو ریزورٹ ہیں جو نیچے کی کچی بستیوں کے لیے بربادی کا باعث بنتے ہیں اور ان کے خاندان کھا جاتے ہیں۔ 800 لوگ شہید ہو چکے ہیں، 800 اتنے تو جنگ میں نہیں ہوتے۔ تو یہ جنگ ہے، اور یہ مانسون کا سیزن جو ہے یہ اعلان جنگ ہے ہمارا، کہ اب ہم رکیں گے نہیں، اب ہم آگے بڑھیں گے اور ان تمام چیزوں کو ہٹائیں گے۔ ہم پانی کے راستے سے اپنی بستیاں نکالیں گے، ہم پانی کے راستے سے اپنے بچوں کو نکالیں گے۔ اچھا، اب دعویٰ تو کر دیا، اس میں ذرا ہاؤسنگ سوسائٹیز بھی شامل کر لیں، اس میں چاہے وہ کوئی کتنا طاقتور سیٹ ہو، کوئی کتنا طاقتور جو ہے وہ سیاستدان ہو، وہ جس بھی کانفلکٹ آف انٹرسٹ کے تحت کسی کابینہ کا حصہ ہو، اس سے بھی ذرا باز پرس کر لیں۔ کہنے کو اس میں کچھ اللیگل نہیں ہے، وہ جو دریائی زمین ہوتی ہے، اس دریائی زمین کی ملکیت یقیناً جو دریا کے کنارے بھی ہوتی ہے وہ لوگوں کی ملکیت ہی ہوتی ہے۔ آپ نے وہ سستے داموں، کیونکہ میں نے آپ کو بتا دیا کہ وہ زمین اتنی قیمتی نہیں ہوتی، کیونکہ اس کی جو ایگریکلچرل ویلیو ہے وہ اتنی زیادہ نہیں ہوتی، پانی سے بھر جاتی ہے، فصل ظاہر ہے کہ ایک سیزن میں ہو سکتی ہے، ایک سیزن میں نہیں ہو سکتی، تو وہ سستی زمین ہوتی ہے، آپ نے کسی نے بھی خرید لی۔ لیکن وہاں پر ایک ہاؤسنگ سوسائٹی بنا کر، اور اس ہاؤسنگ سوسائٹی میں لوگوں کو 10,000 روپے مرلہ خریدی ہوئی زمین، یا چلیں زیادہ کر لیں 90,000 روپے مرلہ خریدی ہوئی زمین، آپ جو ہے وہ 1-1 کروڑ روپے جو ہے وہ 10-10 لاکھ، 15-15 لاکھ، 20-20 لاکھ روپے مرلہ میں بیچیں، کروڑوں روپے کے پلاٹ بیچیں، اور آپ کو یہ معلوم بھی ہو کہ سال میں ایک وقت ایسا آتا ہے کہ اگر دریا بپھر جائے تو پھر وہ اس علاقے میں داخل ہو جائے گا۔ بڑے افسوسناک مناظر ہیں، لوگوں کی زندگی بھر کی جمع پونجی جو ہے لٹ گئی ہے، برباد ہو گئی ہے، لوگوں کے گھر جو ہیں وہ پانی میں سبمرجڈ نظر آتے ہیں، کشتیاں چل رہی ہیں ان بلاکس میں، جن بلاکس کے بارے میں نے آپ کو بتایا کہ بڑی بات کی جا رہی تھی، وہاں پر لوگوں کو ریسکیو کیا جا رہا ہے، خالی کر لیا گیا۔ وہ تمام بلاکس جن کے بارے میں کوئی ٹیولپ بلاک کی بات ہو رہی ہے، دیگر بلاکس کی، اور وہاں کے جو مناظر ہیں بڑے افسوسناک ہیں۔ اس پہ جسٹس کیا ہو سکتی ہے، اس پر آنے سے پہلے میں آپ کو ذرا حیران کن ذرا ایک کلپ جو ہے وہ علیم خان صاحب کا سناتا ہوں، اس کو سنیے کہ ان کا منصوبہ کیا تھا اور کیا کچھ تھا، وہ بھی ذرا سنیں۔ ایک بہت اچھا بلاک جو ہے، اس کے بعد ہم وہ بھی اس کے اوپر کام کر رہے ہیں ایک پریسٹیج کے نام سے، اور اس کے اندر ہم اپنا ایک کلب ہاؤس بنانے لگے ہیں، اس کے اوپر جو ہے وہ ہم اپنا پیڈل ٹینس وہ بنانے لگے ہیں، اس کے اندر اپنی ایک ماسک بنانے لگے ہیں، اس کو سیکیور کرنے لگے ہیں، اس کے ارد گرد 4 دیواری کرنے لگے ہیں، اس کی اپنی انٹرنس بنانے لگے ہیں، اپنا گیٹ بنانے لگے ہیں، اور تاکہ یہ کہ وہ وہاں پہ جو پریسٹیج والے ہیں ان کے پاس ساری سہولتیں جو ہیں ان کے اپنے بلاک میں، اور اس کے مطابق ہینڈ اوور کریں گے ہم ان کا پوزیشن 2 مہینے یا 3 مہینے کے اندر میکسیمم۔ یہ جو بلاک ہوگا انشاءاللہ تعالیٰ یہ اس کا ایک مثالی بلاک ہوگا، اور میں چاہتا ہوں کہ اس طرح اب ہم اپنی سوسائٹی میں ان لوگوں کو بھی شامل کریں جو کہ تھوڑے سے زیادہ ایکسپینسو پلاٹ لینے کے لیے تیار ہیں، لیکن ان کو اپنی سیکیورٹی چاہیے، سیفٹی چاہیے، اپنا اس طرح کا ماحول چاہیے کہ جہاں پہ بچے جو ہے وہ سارے دن باہر پھر سکے اور ان کو کوئی مسئلہ نہ ہو، اور گیٹڈ کمیونٹی ہو، ہر طرف اس کی 4 دیواری ہوگی، اور ادھر انٹری اور ایگزٹ کے پوائنٹس جو ہے ان کو مانیٹر کیا جائے گا، اور وہاں پہ کوئی بندہ بھی ممبر کی کارڈ کے بغیر انٹر نہیں ہو سکے گا، اور ان کی جو فیسلٹیز ہیں وہ بھی صرف انہی ممبرز کے لیے ہوں گی، جیسے کہ کلب ہاؤس ہے وہ صرف انہی کے لیے ہوگا، اور وہاں پہ اسی طرح جو مسجد ہے اور باقی چیزیں ہیں وہ ایکسکلوسیولی اسی بلاک کے لیے ہوں گی۔ اسی طرح اب انشاءاللہ تعالی ہم آگے اس کے اندر مختلف ایریاز میں کمرشل ایریاز ڈیزائن کریں گے۔ اس کے باوجود کہ مارکیٹ بہت سلو تھی پچھلے 2 سال، لیکن الحمدللہ ہم نے آج تک اپنی ڈیولپمنٹ نہ رکنے دی ہے، نہ ہم نے اپنی ایکسپینشن رکنے دی ہے، اور الحمدللہ آج آپ جب جا کے دیکھتے ہیں تو پچھلے 2 سال کے مقابلے میں سوسائٹی کی باؤنڈریز جو ہے وہ بہت بہت دور تک جا چکی ہیں الحمدللہ۔ تو علیم خان صاحب نے کہا کہ پریسٹیج بلاک بنائیں گے، عزت ہوتی ہے، عزت داروں کا بلاک، اور عزت جو ہے وہ ظاہر ہے کہ ہمارے ہاں کچھ لوگوں کی نظر میں یا عزت دار وہ ہوتے ہیں یا پریسٹیج ان کی ہوتی ہے، آنر ان کا ہوتا ہے جو پیسے والے لوگ ہوتے ہیں، تو پیسے والوں کے لیے بلاک بنائیں گے جس کی اپنی دیوار ہوگی، اپنا دروازہ ہوگا، اندر کسی شخص کو کارڈ دکھائے بغیر نان ممبر کو داخلے کی اجازت نہیں ہوگی، وہاں پر سیکیورٹی کا یہ نظام ہوگا، وہاں پر اس قسم کے کلبز ہوں گے، ایسا جناب اس کا ماحول ہوگا۔
تو بغیر ممبرشپ کارڈ کے پانی گھس گیا. پانی نے بتایا کہ یہ زمین کس کی ملکیت ہے, یہ دریا کی ملکیتی زمین ہے, اور دریا نے آ کر اس جگہ پر بتایا کہ کہاں کہاں پر میرا قبضہ ہے, کون سی جگہ ہے جس کو انکروچ کیا گیا ہے, دریا کے راستے پر کہاں کہاں تجاوز کیا گیا ہے, یعنی مارکنگ کی ہے دریا نے آ کر. اور دریا نے, یہ جو جج ہے یہ جج دریا بنا ہے, اس دریا نے, اگر یہ قاضی فائز عیسیٰ صاحب کی عدالت کا فیصلہ نہیں ہے, یہ جو ہے وہ موجودہ چیف جسٹس کی عدالت کا یا عالیہ نیلم صاحبہ کی عدالت کا فیصلہ نہیں ہے, یہ فیصلہ جو ہے وہ امین الدین خان صاحب کی عدالت کا نہیں ہے, لیکن یہ قدرت کی جو عدالت ہے, نیچر کی جو عدالت ہے, اس کا یہ فیصلہ ہے. دریا نے آ کر مارک کیا ہے کہ میں کہاں کہاں تک میری حد بندی ہے, کہاں کہاں میرے اندر تجاوز کیا گیا ہے. اس بات سے, اس بحث سے ہٹ کر کہ کس نے کون سا NOC لے لیا تھا, دریا نے اپنا ایک آبجیکشن سرٹیفکیٹ جاری کیا ہے اس NOC کے سامنے جو شاید پنجاب حکومت ڈائریکٹلی جاری نہ کرتی ہو, روڈا کرتی ہو, لیکن وہ بھی ظاہر ہے کہ ذیل میں انہی کے جو ہے وہ ماتحت اور تابع آتا ہے, حکمرانوں کے تابع آتا ہے. تو وہ جو NOC نو آبجیکشن سرٹیفکیٹ جاری کیا گیا تھا علیم خان صاحب کی سوسائٹی کو, دریا نے اس کے اوپر آبجیکشن سرٹیفکیٹ جاری کر دیا ہے. دریا نے آ کر لکیر کھینچی ہے پورے پنجاب میں اور یہ بتایا ہے کہ میری عملداری اور میرا ایریا کہاں کہاں تک ہے. اگر آپ وہاں پر انکروچ کریں گے تو یہ یاد رکھیں, چاہے 2 سال بعد آؤں, چاہے 4 سال بعد آؤں, چاہے 10 سال بعد آؤں, لیکن میں آؤں گا اور میں آ کر بتاؤں گا. تو لہٰذا یہ جو سارا کام کیا گیا ہے, اور اس میں پھر جن لوگوں کی جمع پونجی لٹی ہے ان کا مدعا کیسے ہوگا. دعویٰ تو مصدق ملک صاحب نے بہت کر دیا, وہ زیادہ گفتگو جو کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں اس کا فوکس ظاہر ہے کہ خیبر پختونخوا نظر آتا ہے, لیکن ذرا پنجاب کے اوپر بھی نظر دوڑائیں کہ جن لوگوں کو یہ اجازت ملی اور کوڑیوں کے مول اٹھائی ہوئی زمین اس کو ملٹی پلائی کر کے 100 سے ملٹی پلائی کر کے جو لاکھوں ہیں ان کو اربوں خربوں میں کنورٹ کیا گیا, اور پیسہ جو ہے وہ ظاہر ہے کہ عام لوگوں نے دیا, انڈیویجولز نے دیا. اس پیسے کو کا مدعا کیسے ہوگا. اب آپ یہاں پر جو دریا کا راستہ ہے, جہاں جہاں دریا نے پہنچ کر بتایا ہے کہ یہ میرا ایریا ہے, کیا وہاں پر موجود لوگوں کو کمپنسیٹ کریں گے؟ وہاں کے جو پلاٹ بیچے گئے ہیں, کیا کسی بھی سیٹھ کو, ناٹ جسٹ علیم خان صاحب, ان کو بتائیں گے, ان کو مجبور کریں گے کہ اب آپ ان کو اٹھائیں اور ان کو کسی اور جگہ جو ہے وہ کمپنسیشن دیں, ان کا مدعا کریں, ان سے جو اضافی پیسے مانگے گئے تھے وہ واپس دیں. ایک چیز میں آپ کو اور ضرور علیم خان صاحب کی سنوا دوں, جو انہوں نے عمران خان کے ساتھ, جب عمران خان نے کہا کہ ان کی 300 ایکڑ زمین تھی جس کو یہ ریگولرائز کروانا چاہ رہے تھے یا جس کو لیگل کروانا چاہ رہے تھے, وہاں پر ہاؤسنگ سوسائٹی بنانا چاہ رہے تھے, اس پہ علیم خان نے کیا جواب دیا تھا. اگر مجھے یہ پتا ہوتا کہ 2010 میں نے عمران خان کا ساتھ اس لیے دینا ہے کیونکہ 2018 میں عمران خان صاحب نے وزیر اعظم بننا ہے, اور اس کے بعد میں نے وہاں پہ 300 ایکڑ زمین خریدنی ہے اور اس کو بعد میں لیگلائز ان کے لیے کرانا ہے, تو بہت ہی میرا اس کا مطلب میرا ویژن کو بہت ہی دور کا ہے کہ میں 8 سال 10 سال پہلے ہی مجھے پتہ لگ گیا تھا کہ یہاں پہ 300 ایکڑ زمین خریدوں گا اور اس دن عمران خان وزیر اعظم ہوں گے جن سے میں یہ جا کے لیگلائز کرواؤں گا. حقائق یہ ہیں کہ یہ زمین جو ہے یہ 300 ایکڑ نہیں ہے. میرے پاس سوسائٹی میں 3000 ایکڑ سے زیادہ زمین موجود ہے, اور خان صاحب جس 300 ایکڑ کی بات کر رہے ہیں کہ اس کا شاید وہ یہ بتانا چاہ رہے ہیں کہ وہ زمین جو ہے وہ اس کا سٹیٹس تبدیل ہو رہا ہے, کیونکہ میں نے وہاں پہ زمین کوئی جو ہے وہ ایکوائر نہیں کرائی, میں نے وہاں کے لوکل زمینداروں سے زمینیں خریدی ہیں. یہ جو زمین جس کی وہ بات کر رہے ہیں یہ زمین اب روڈا کے انڈر آ گئی ہے, جو کہ عمران خان صاحب نے بنوائی ہے روڈا. اور یہ روڈا وہ ہے جس نے لوگوں سے زمین ایکوائر کی ہے سرکاری ریٹ پہ, جو کہ چند لاکھ روپے کے گیز خریدی گئی ہیں اور بعد میں اپنے من پسند جو ڈیولپرز ہیں ان کو یہ بانٹی گئی ہے. وہ جو من پسند ڈیولپرز ہیں ان میں کون کون شامل ہے, ان میں کن کن لوگوں نے مفاد لیا ہے اور ان کا عمران خان صاحب کے ساتھ کیا تعلق ہے, اب اس کی انویسٹیگیشن بھی ہونی چاہیے. کیا اس میں وہ ڈیولپر بھی شامل ہیں جن کے پاس میڈم فرا جو ہے وہ دبئی میں جا کے مقیم تھی, جن کے جہاز کے اوپر وہ پھرتی رہی ہیں, اور جس کے قریبی روابط کی وجہ سے عمران خان صاحب کے ساتھ بھی ان کا تعلق بنا. میں بھی چاہ رہا تھا کہ کوئی باتیں جو ہیں وہ دل کی دل میں ہی رہ جائیں, لیکن اگر آپ کھلوانا چاہتے ہیں تو پھر ساری کھلنی چاہیے. اور پھر میں آپ سے چاہتا ہوں کہ آپ آئیں کسی چینل پہ بیٹھیں, ساتھ مجھے بھی بٹھائیں, ساتھ جہانگیر ترین کو بھی بٹھائیں, اور پھر لوگوں کے سامنے سچ بولتے ہیں ہم تینوں, پھر پتہ لگے آپ کا کہ آپ کیا کہہ رہے تھے اور ہم کیا کہہ رہے تھے, آپ کا کیا موقف تھا, ہمارا کیا موقف تھا. اب ظاہر ہے کہ علیم خان کا موقف اپنی جگہ, عمران خان نے اس کے اوپر جو موقف دیا تھا ایک وقت
وہ اپنی جگہ، لیکن یہ بات تو انہوں نے تسلیم کی کہ انہوں نے لوکل ذمہ داروں سے زمین لی. لوکل ذمہ داروں سے آپ زمین لیں، وہاں پر ذمہ دارہ کریں، وہاں پر آپ فصلیں اگائیں، آپ گندم اگائیں، آپ کچھ اور اگائیں، لیکن آپ یہ مت کریں جو آپ نے کیا کہ وہاں پر آپ نے لوگوں کو کہا کہ یہ بڑی زبردست جگہ ہے، یہاں پر آئیں، یہاں پر آ کے اپنا گھر بنائیں. لوگ اپنا گھر بار بیچ کے، کوئی اپنی ریٹائرمنٹ کے بعد اپنی پینشن کے پیسوں سے، کوئی پوری زندگی کی جمع پونجی، کوئی اپنی وراثتی جائیداد اس کو بیچنے کے بعد، یا کوئی اپنے خون پسینے سے پیسہ کمانے کے بعد، ہوں گے درمیان میں ایسے لوگ بھی جن کے پاس شاید کوئی لیگل پیسہ نہ ہو، لیکن بہت سارے میجورٹی ایسے لوگ ہوں گے کہ جنہوں نے اپنے خون پسینے سے کمایا ہوا پیسہ آپ کی اس بات کے اوپر کہ یہ بڑی بہترین جگہ ہے اور یہاں پر آسائش کے بہترین مواقع جو ہیں وہ موجود ہیں، اور وہ دھوکہ کھا گئے اور دریا کے پاٹ میں بنی ہوئی جگہ، اس کے دریا کے پیٹ کو کاٹ کر بنائی گئی ہاؤسنگ سوسائٹی، اس میں دریا نے آ کر بتایا کہ یہ ایریا وہ ہے جہاں پر آپ کی یہ ہاؤسنگ سوسائٹی بطور جج دریا نے بتایا کہ لیگل ہے. بہرحال میری اپنی اسیسمنٹ یہ ہے کہ جو پانی ہے، پانی اتر جائے گا، لوگوں کا غصہ بھی اتر جائے گا، لوگوں کا جو ہے وہ پارا جو چڑھا ہوا ہے وہ بھی نیچے آ جائے گا، معاملہ محو ہو جائے گا. اور مجھے نہیں لگتا کہ کوئی ایسا سیریس ایکشن ہوگا ان طاقتوروں کے خلاف جن طاقتوروں کی ہم بات کر رہے ہیں، چاہے وہ پھر کوئی ADCR ہوتا ہے، چاہے وہ پھر کوئی سیاستدان ہوتا ہے. ان کے پاس بچنے کے لیے بہت سے راستے ہوتے ہیں، اور علیم خان صاحب سے اگر کبھی اس معاملے کے اوپر بحث پرس ہو گئی تو وہ بھی ہم دیکھیں گے. کم از کم اس دور میں تو ممکن نظر نہیں آتا. اور ظاہر ہے کہ ان کی ایک ہاؤسنگ سوسائٹی جس طریقے سے ان کی ویب سائٹ پر جائیں، آپ کو یہ بھی پتہ چلتا ہے کہ وہ جو پرتگال والا معاملہ چلا تھا، پرتگال کی جو شہریت ہے وہ انویسٹمنٹ کے تھرو آفر کرنے والی جو سوسائٹی ہے وہ بھی پارک ویو سوسائٹی ہی ہے. تو دیز آر دا ڈیٹیلز. انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں ملاقات ہوگی. اب تک کے لیے اتنا اجازت دیجیے. اللہ حافظ.